العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب کریم ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے اللہ جو تلاوت قرآن پاک کی جو نعت خوانی ہوئی صلاۃ و سلام ہوا ہماری زندگی میں جو ٹوٹے پھوٹے نیک اعمال ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً عقیدتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما پیارے آقا کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء کاملین خصوصاً بالخصوص پیران پیر پیر دستگیر سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بالخصوص حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما لاہور میں جتنے مزارات اولیاء ہیں ان سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما ہم سب کے جو رشتہ دار اس دنیا سے ایمان کی حالت میں چلے گئے ان سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما تمام مسلمین تمام مسلمات کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اے اللہ اس پاک دربار کی حاضری قبول فرما داتا حضور کا واسطہ ہمارے گناہ معاف فرما داتا حضور کا واسطہ ہمارے گناہ معاف فرما ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف فرما ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف فرما اے مولا یہ نہ دیکھ ہم کتنے برے ہیں یہ دیکھ کس کے قدموں میں کھڑے ہیں داتا حضور کے دربار پر برستی ہوئی رحمتوں کا واسطہ ہم پر بھی رحمتوں کی بارش برسا دے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے اے رب کریم ہمارے ماں باپ کی بھی مغفرت فرما ہمارے بھائی بہنوں کی مغفرت فرما ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما اے کریم دور دور سے داتا حضور کے بھکاری آئے ہیں جو بیمار آئے ہیں انہیں شفا عطا فرما جو گھروں میں بیمار چھوڑ آئے ہیں مولا انہیں بھی شفا عطا فرما بے روزگاروں کو رزق حلال دے دے تنگ دستوں کو فراخ دستی دے دے قرض داروں کے قرضے اتر جائے بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے جن کو اولاد دی ہے مولا ان کی اولاد کو والدین کی آنکھوں کا نور بنا دے اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے ہماری آخرت بھی اچھی کر دے اے اللہ ادھر بھی چین عطا فرما ادھر بھی چین عطا فرما یہاں بھی ذلت و رسوائی سے بچا وہاں بھی ذلت و رسوائی سے بچا جو بات بنی ہوئی ہے بنائی رکھنا جو عزت عطا کی ہے مولا بچائی رکھنا اے کریم ہم سب کو زوال نعمت سے بچا عافیتوں کے پھر جانے سے بچا ساری زندگی عدالتوں جیلوں ہاسپٹلوں پولیس اسٹیشن کے چکروں سے محفوظ فرما چین سکون عافیت ہمارا مقدر فرما اے اللہ ماہ رمضان خیر سے عطا فرما ماہ رمضان صحت اور خیر کے ساتھ عطا فرما سارے روزے رکھنا نصیب فرما ساری تراوی پڑھنا نصیب فرما رمضان میں گناہوں سے خوب بچنا نصیب فرما خوب خوب نیکیاں کرنا نصیب فرما اے کریم ہمیں ہمارے جو جو حق میں بہتر ہے عطا کر دے جو حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے ہماری دعوت اسلامی کو ترقیاں عطا فرما جبلا امیر اہل سنت تمام علماء اور مشائخ اہل سنت اور ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما اے اللہ جتنے دور دور سے داتا حضور کے در پر زائرین آئے ہیں آج سب کی جھولیاں بھر دے گھر جائیں تو خوشخبریاں منتظر ہوں ہماری بلائیں ٹل چکی ہوں بیماریاں دور ہو چکی ہوں تیرے خزانے میں کمی نہیں مولا ہمیں اپنی قدرت کا نظارہ دکھا اور ہمارے دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے ہمارے غموں کو آسانیوں میں بدل دے اے رب کریم تو جو چاہے وہ کرنے پر قادر ہے آج ہم سب کی جھولیاں بھر دے اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین
رحمتوں کی بھیک لینے.